वेलकम बैक। आगे बढ़ते हैं। अभी हम जिक्र कर रहे थे कि अमेरिका की जानिब से 4 पाकिस्तानी कंपनीज पे जो है वो पाबंदी आयद की गई, उसके असरात के हवाले से। उमर दराज से भी अभी मैं आपसे जानना चाहूंगा, आप क्या कहते हैं। बल्कि इमरान, पहले आपकी तरफ बढ़ते हैं। इमरान, मेरी आवाज सुन पा रहे हैं आप? अब जी देखें। इमरान साहब ये बताइएगा कि आपके इल्म में है कि ये सारे पहलू अपनी जगह पर मौजूद हैं। हमारे साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी साहब, उन्होंने कहा कि जनाब इसका एक ही हल है, निज़ाम को बदला जाए। अब ज़ाहिर है जब निज़ाम बदलने की बात आती है तो फिर उसमें हुकूमत के बदलाव की भी बात आती है, उसमें बहुत से पहलू हैं। अब उसमें ज़ाहिर है अगर कोई इवन की ये बात भी करे तो उसे मौजूदा हुकूमत का हमने देखा है मिजाज ये है कि उसे फौरी तौर पर साइड लाइन कर दिया जाता है। खुरम दस्तगीर साहब हमारे सामने उसकी एक मिसाल मौजूद है। फिर कैसे तब्दीली हो सकेगी इसकी? ये एक अवामी इनकलाब ही इस मुल्क में अब तब्दीली ला सकता है, क्योंकि चीज़ें जिस तरफ जा रही हैं, खुद ये निज़ाम ही इस निज़ाम को खा रहा है। आप देखें कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले हों, वो नहीं माने जा रहे। लोअर जुडिशरी में देखें, अभी जज जो हैं हमारे सिपरा साहब जुडिशल कॉम्प्लेक्स में, वो अदालत से निकल के बाहर आके सीढ़ियों पे खड़े हो गए कि जिन लोगों को मैंने जमानतें दी हैं या केसेस से बरी किया है, कहीं पुलिस उनको दोबारा ना गिरफ्तार कर ले। इससे पहले जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन जो है वो लोगों को बरी करते हैं। वो जैसे ही बाहर निकलते हैं, इवन के उन्होंने सख्त ऑब्जर्वेशन भी दी कि अगर इनको गिरफ्तार किया गया तो फिर मैं पुलिस को नोटिस जारी करूंगा, सबको एसएचओ को बुलाऊंगा। इसके बावजूद किसी ने उस चीज की परवाह नहीं की। बाकी भी आप देखें कि काफी आईनी मामलात में भी चीजें जब सामने आई, जैसे पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात का मामला था, उसको डिनाई किया गया। इस तरह से काफी सारी चीजें हैं जिससे ये साबित होता है कि ये निजाम ही निजाम को खा रहा है। और आने वाला वो वक्त दूर नहीं है कि जब इसी ये निजाम का धड़न तख्ता होगा और फिर चीजें चेंज होंगी। जहां तक ये मौजूदा हुकूमत और ये अमेरिका की जानिब से जो पॉलिसीज हैं, जैसे उमर ने बात की कि यहाँ पर इसहाक डार का जो मामलात हैं, उनको आपने डिप्टी वजीर आजम भी बनाया हुआ है, निजकारी कमेटी का सरबराह भी बनाया हुआ है, उनको आपने वजीर खारजा भी बनाया हुआ है। मतलब ही इज नॉट द मैन परफेक्ट फॉर दिस जॉब। तो उसको आप इस तरह से जो उसकी एक्सपर्टीज हैं वहीं पे आप रख लेते, लेकिन वहां पे चूंकि आप का वो इख्तियार नहीं है, कंट्रोल नहीं है कि मुईशत किसी और के खाते में जानी थी, तो इसलिए आपके पास बंदा होने के बावजूद आप उसको फाइनेंस में फिट नहीं कर सके, वजारत खारजा पे ले आए। अब तो ये लगता है कि जो पुराना जो भी जाता है वही अच्छा नजर आने लग जाता है। इवन कि हम बिलावल भुट्टो को कहते रहे हैं कि वो ट्रेनी वजीर खारजा थे, लेकिन उनके दौर में जो सफारतकारी हुई वो खासी अहम थी, और कई लोग ममालिक के साथ हमारे जो सफारती ताल्लुकात हैं वो बेहतर हुए। और उस वक्त चीजें लग भी रहा था, गो कि हम तनकीद कर रहे थे उस वक्त कि वो इतने दौरे कर रहे हैं और वो अपनी तरबियत के लिए ये सारा कुछ मुल्की खजाने से पैसा उड़ा रहे हैं, लेकिन उसका आउटपुट भी हमें नजर आया कि सफारती सतह पर चीजें बेहतर हुई। लेकिन इसहाक डार जो है वो एक बटे हुए दिमाग के साथ ये चीजों को कर रहे हैं, और उसका ये हमें खमियाजा भुगतना पड़ रहा है कि कहीं भी सफारती महाज पर हमें कोई कामयाबी तो दूर, यही नाकामियां जो है वो देखने को मिलती हैं। और अभी तो बाइडन इंतजामिया के होते हुए ये सारा कुछ हो रहा है, और हुकूमत जो ट्रंप इंतजामिया से इतनी खौफजदा है, तो उस वक्त इन लोगों की क्या सूरत हाल होगी। सही है। अच्छा, अब इसमें सलमान, आपके नज़दीक क्या ये फवाद सन फवाद वाला मामला है, वो ये जो बात कर रहे हैं अभी इमरान भी, कि हमारे वो वजीर खारजा भी हैं, एक डिप्टी वजीर आज़म भी हैं, निजकारी को भी देख रहे हैं, तो ये PIA निजकारी के बारे से उन्होंने बात की कि वो ज़ाहिर है वजीर खारजा भी हैं इसके साथ साथ, तो वो कैसे ये काम करें? डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वर्क का ये मामला है, उन्होंने ये एतराज़ उठाया है आज, बाकायदा तौर पर वो स्टेटमेंट आपके भी सामने है। कितनी हद तक ये बात दुरुस्त है? मैं फवाद साहब की एक बात से तो एग्री करता हूँ, और वो ये है कि गवर्नमेंट जो है वो बहुत दिल से नहीं चाहती कि ये निजकारी हो और ये प्राइवेटाइजेशन हो। और ये गवर्नमेंट क्या, कोई भी गवर्नमेंट ये नहीं चाहती कि प्राइवेटाइजेशन हो, और उसकी बुनियादी वजह उनकी अपनी वो पॉलिटिकल भर्तियाँ हैं जो उन्होंने अपने अदवार के अंदर की हैं। वो पॉलिटिकल यूनियंस बनी हुई हैं इन ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर, और उनको तोड़ना, उनको ब्रेक करना बहुत मुश्किल काम है। एंड एनी गवर्नमेंट, चाहे वो ये हो या इससे पहले वाली हो या उससे पहले वाली हो, वो ये अनपॉपुलर डिसीजंस या टफ डिसीजंस जो हैं वो ये नहीं लेना चाहते, तो इसी वजह से ये मामलात चलते रहते हैं। तो फवाद साहब का जो ये शिकवा है मौजूदा हुकूमत से, क्योंकि वो ज़ाहिर उन्होंने उनके साथ काम भी किया और बहुत करीब से उनके रिलेशनशिप भी रहे हैं, तो इस बात में तो बिल्कुल सदाकत है कि गवर्नमेंट इज़ नॉट अप फॉर प्राइवेटाइजेशन। अब ये ब्लेम गेम यहाँ से शुरू हो जाती है, आप जिस पे भी डालना चाहें। अब अलीम खान साहब को प्राइवेटाइजेशन कमीशन, जो प्राइवेटाइजेशन की मिनिस्ट्री है, उसको हेड करने के लिए दिया था, कंसिडरिंग द फैक्ट कि
وہ بہت کامیاب بزنس مین ہیں, اپنے بزنسز بہت بخوبی چلا رہے ہیں, اور ان کے نہ صرف پاکستان میں, پاکستان سے باہر بھی بزنس کمیونٹی کے ساتھ بہت اچھے ریلیشن شپس ہیں. تو ہی ول بی ایبل ٹو فیچ گڈ پرائسز فار دیز اسٹیٹ اونڈ آرگنائزیشنس. تو وہ نہیں کر پائے. تو اب وہ آپ بارے جرم ان پہ ڈالیں یا اسحاق ڈار صاحب کے اوپر ڈالیں, کرکس آف دا اسٹوری از کہ کوئی بھی یہ کام نہیں کر سکا. اس کی بنیادی وجہ ان لوگوں کی ناکامی سے زیادہ ان اداروں کا وہ مالی لائبلٹیز ہیں جو اوور دا ایئرز انکر ہوئے ہوئے. کوئی بھی سین آرگنائزیشن یا کوئی بھی سین بندہ اس قسم کی آرگنائزیشنز کے اوپر کیوں پیسے اپنے لگائے گا, خاص طور پہ جب آپ کے کنٹرول میکانزمز بہت برے ہیں, اندر کی مینجمنٹ کے حالات بہت زیادہ خراب ہیں, اندر آرگنائزیشن کے اندر پولیٹیسائزیشن بہت زیادہ ہے. تو یہ معاملات ان لیئرز خراب ہو چکے ہیں, اور اس کو کوئی بھی آ کے اتنی جلدی اتنی آسانی سے ٹھیک نہیں کر سکتا. اور یہ امید کرنا کہ میراکولسلی دنیا کا کوئی پاگل بزنس مین اٹھے گا اور وہ آ کے آپ کو یہاں پہ کوئی $1 ارب $2 ارب پکڑا دے گا اس اندھے کنویں کے لیے, تو ایسے نہیں ہوتا. ان اے پریکٹیکل ورک بزنس مین آر ویری اسمارٹ اینڈ شروڈ, ان کے اپنے انٹرسٹ ہوتے ہیں, ویری رائٹلی سو, دے گو فار پروفٹس ناٹ فار لائبلٹیز. اس وجہ سے یہ معاملہ ناٹ جسٹ ود PIA, یہ آپ کو باقی آرگنائزیشنز کے اندر بھی اسی طرح کی جو ہے پرفارمنس اور مثالیں ملیں گی. ٹھیک ہے, اچھا اب ظاہر ہے ایک جانب یہ بات کر رہے ہیں قمر زیدی صاحب, دوسری جانب فواد حسن فواد نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ جو PIA کی پرائیویٹائزیشن کا جتنا عمل تھا اسے حکومت نے خود سیبوٹیج کیا ہے, اور وہ یعنی یہ سب کچھ جو ہے وہ کانشیسلی کیا گیا ہے, ڈیلیبریٹلی کیا گیا ہے. تو اور پھر وجہ بھی انہوں نے بتائی کہ چونکہ ان کے پاس مقصد اور بیانیہ جو ہے وہ بھی واضح نہیں ہے, تو یہ حکومت کی نااہلی وہ قرار دے رہے ہیں. یعنی صرف اسحاق ڈار صاحب نہیں بلکہ اس سسٹم کی اور اس حکومت کی بھی نااہلی سے قرار دے رہے ہیں. کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں 85 ارب روپے جب آپ نے رکھی ہو کہ منیمم کاسٹ پہ آپ نے یہ سیل آؤٹ کرنا ہے, what do you expect؟ کون خریدے گا بھائی, کیوں خریدے گا؟ وہ آپ کے لیے ایک لائبلٹی ہے. بزنس مین جو ہے پروفٹس کے لیے بزنس کر, لیکن کو پتا ہے کہ سب سے بڑا معاملہ کیا ہے. پیپلز پارٹی کے دور میں پرائیویٹائزیشن کیوں نہیں, کے دور میں یونین اتنی اسٹرینتھ میں کیوں تھی کہ وہ پروٹیسٹ کے لیے نکلتی تھی تو بندے مارنے تک پہ بات آ جاتی تھی. کیوں کسی ادارے کو پرائیویٹائز نہیں ہونے دینا؟ ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ وہاں پہ یونین کا انٹرسٹ کیا ہے. آپ وہاں پہ گئے ہیں کام کرنے کے لیے, آپ وہاں پہ کام کریں. ایک ادارہ لاس میں جا رہا ہے جس سے لوگوں کو, ٹیکس پیئر کا ادارہ ہے, لوگوں کو لاس ہو رہا ہے, بیسیکلی وہ اسٹیٹ اونڈ ادارہ ہے. اب اگر اس کو لاس ہو رہا ہے تو ہمیں اس کو ڈگ آؤٹ کرنا پڑے گا کہ وجوہات کیا ہیں. وجوہات سلمان نے بتائی کہ بھائی وہاں پہ آپ کی سرکاری بھرتیاں ہوئی ہیں, وہاں پہ آپ نے لوگوں کو ووٹ دینے کے عوض, لوگ گاڑیاں اپنے خریدنے کے عوض ان کو وہاں پہ میرٹ پہ بھرتی نہیں کیا. اور جب آپ نے میرٹ پہ بھرتیاں نہیں کی ہیں تو پھر یہ ہوا ہے اس کا ریزلٹ کہ وہ ادارہ جو ہے جو کہ ایک کیپیبل ادارہ تھا. آپ PIA کو دیکھیں کہ ہم کہتے ہیں کہ ہماری ایئر لائن ایسی تھی کہ جس سے دوسری ایئر لائنز نے, گلف ایئر لائنز نے سیکھا ہے. لیکن اب ہماری ایئر لائن ایسی ہے کہ وہ ایک لائبلٹی اپنے آپ میں بنی ہوئی ہے. اس ادارے انفراسٹرکچر, اس ادارے کی مینجمنٹ, اس ادارے کی ہیرارکی, تمام چیزیں ایک بات بتا رہی ہیں جو کہ ایک اپنے کہتے ہیں نا زوال کی داستان بتا رہی ہیں, اور اپنے کو ایک ایسی اینٹیٹی بنی ہوئی ہے جس کو کوئی خرید, مارکیٹ میں ان کی جو ہے بڈنگ ہوتی ہے اور بلڈنگ کے لیے کوئی اپیئر نہیں ہوتا. تو اس میں ہم کہیں نہ کہیں قصوروار تو ٹھہرا سکتے ہیں کہ حکومت قصوروار ہونا, کمبر قصوروار ہونا ایک الگ معاملہ ہے. کمبر سن لیجیے گا, قصوروار ہونا ایک الگ معاملہ ہے. ڈیلیبریٹلی جان بوجھ کر سیبوٹیج کرنا, اس کے پیچھے تو کچھ دیگر مقاصد بھی ہو سکتے ہیں. کیا فواد صاحب کا یہی مقصد ہو سکتا ہے بات کرنے کا؟ لیکن دیگر مقاصد یہ ہوں گے کہ فرنٹ مین, دیگر مقاصد یہ ہوں گے کہ مریم نواز جو کہہ رہی ہیں کہ ہم پنجاب سے ایئر لائن رن کرنے جا رہے ہیں. دیگر مقاصد یہ ہوں گے کہ اپنا فرنٹ مین کھڑا کر کے کم قیمت پہ اس کو لے لیا جائے. دیگر مقاصد یہ بھی ہوں گے پولیٹیکل بھرتیوں کو جاری رکھنے کے لیے اس کو نجکاری کی طرف نہ لایا جائے. لیکن اس کی نجکاری سے جب آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے پاس اتنے فنڈ نہیں ہیں کہ آپ اپنی معیشت کو رن کر سکیں, آپ کے پاس آپ کی معیشت اتنی اسٹرانگ نہیں ہے کہ آپ اپنا جو سیلنگ پرچیزنگ ان کو بیلنس کر سکیں, آپ کرنٹ اکاؤنٹ کو اپنے سرپلس میں رکھ سکیں, تو جب یہ تمام چیزیں نہیں ہیں تو الٹیمیٹلی آپ نے پرائیویٹائزیشن کی طرف تو جانا ہے. اور پرائیویٹائزیشن وہ واحد حل ہے جس سے معیشت ایک درست سمت پہ جاتی ہے. بیکاز یہ ادارے جتنا ابھی تک لاس کر چکے ہیں,
یہ ایک لائبریری بنے ہوئے ہیں اور لائبریری بن چکے ہیں، یقیناً یہ تو جو آئے دن کے ساتھ بڑھ رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اس میں جی ان پٹ دینا چاہ رہے ہیں سربراز صاحب، کوئکلی پلیز. ویری کوئکلی جی، اس میں چیز یہ فیک ایڈ کیجیے گا کہ یہ جو پرائیویٹائزیشن کی جب ہم بات کرتے ہیں نا تو نقی صاحب یہ 90s کا فنومینا تھا. دنیا نے اسٹیٹ اونڈ آرگنائزیشن کو 90s کے اندر پرائیویٹائز کیا. آپ ملیشیا کو دیکھیں، انڈونیشیا کو دیکھیں، ٹرکی کو دیکھیں. تو وی آر آلریڈی 35 ایئرز لیٹ، وی آر 40 ایئرز لیٹ فار پرائیویٹائزیشن. اور ہم نے 40 سال مزید اس آرگنائزیشن کا اور اس طرح کی باقی آرگنائزیشنز کا جو وزن ہے وہ اٹھایا ہے. اور جو یہ بات کریں کہ بالکل ایسا ہی ہے. اب حکومت اور مملکت پاکستان بالکل اس قسم کے نقصان کی متحمل نہیں ہو سکتی. صحیح ہے. تو جتنی جلدی بیچ سکیں ان کو بیچیں، لیکن خریدار نہیں ہے بھائی، خریدار نہیں ہے. اچھا اب اس میں اب ظاہر ہے معیشت کا ذکر ہو رہا ہے. یہ جو پرائیویٹائزیشن ہو رہی ہے اس کے اندر جو بیڈ گورننس کہیں یا پرفارمنس کہیں اس کی وجہ سے. عمر دراز آپ کو پتہ ہے سیالکوٹ چیمبر آف کامرس میں وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب نے کہا کرپشن اگر اس ملک میں 50% بھی کم ہو جائے تو ہمارے سارے دکھ جو ہے وہ ختم ہو جائیں گے، ہماری معاشی صورتحال بہت بہتر ہو جائے گی. آپ کے لیے 90 کی دہائی کا بھی یہ ذکر کیا گیا. 90 کی دہائی سے تو مسلم لیگ نون جو ہے وہ باریاں بدل بدل کے پیپلز پارٹی نون لیگ جو ہے وہ حکومت میں آتے رہے. تو یہ کیا ان کی اپنی نااہلی نہیں ہے کہ ابھی تک وہ بیوروکریسی میں جس کا وہ شکوہ کر رہے ہیں اس کی کرپشن ختم نہیں کر پائے؟ صرف ایک دور پی ٹی آئی کا آیا، باقی تو انہی کے ادوار رہے. میرے خیال سے یہ بات ٹھیک ہے، کرپشن ایک ایشو ہے اور اس سے کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا. نہ پی ٹی آئی ڈینائی کر سکتی ہے، نہ پی ایم ایل این ڈینائی کر سکتی ہے. لیکن جس طرح آپ خود کہہ رہے ہیں کہ اتنا دور تو مسلم لیگ نون کی حکومت کا تھا، ظاہر ہے کہ مسلم لیگ نون سے سب سے بڑا سوال ہوگا کہ آپ اتنا وقت آپ نے حکومت میں گزارا تو آپ نے کیوں اس مسئلے کو حل کیوں نہیں کیا. تو اس کے بعد پھر مسلم لیگ نون یہی جواب دے گی کہ دیکھیے جی وہ تو ہمیں تو حکومتیں پوری نہیں کرنے دے گی. مسئلہ پتہ ہے کیا ہمارے یہاں جو مجھے لگتا ہے، ہمارے ہاں حکومت ہر کوئی لینا چاہتا ہے، حکومت کو انجوائے بھی کرنا چاہتا ہے، لیکن بطور قوم جو ایک اپروچ ہوتی ہے نا جس پہ اکراس دی بورڈ سب اکٹھے ہوں کہ یہ بطور قوم ہمارے ایک ٹارگٹ سے ہم نے اس کو اچیو کرنا ہے، میرا خیال اس طرف نہیں ہے. میں اس کی مثال دینا چاہتا ہوں کہ جتنے لوگ اس وقت پاور کے اندر ہیں ان سب کے کوئی نہ کوئی سٹیکس ہیں، ان سب کے کوئی نہ کوئی بینیفٹس ہیں، کوئی نہ کوئی پروفٹس ہیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ حکمرانوں کی اپنی ایئر لائنز تو بہت فائدے میں ہوں؟ میں مانتا ہوں کہ پی آئی اے میں بہت مسائل ہیں، لیکن آپ ایفرٹ تو کر کے دیکھیے اس کو ٹھیک کرنے کی. کس نے اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کی ہے؟ اس کو پولیٹیسائز ہی کیا ہے، اس کے اوپر برڈن بڑھایا ہی ہے. اسی طرح سے ہماری سٹیل مل تو برباد ہو گئی، وہ تو نہیں چل رہی. چلے بہت مسائل ہوں گے، کوشش تو کر کے دیکھیں ایک بار. حکمرانوں کی یا جو خاص جو چیزیں باقی جو چیزیں ہیں وہ تو آپ کی ٹھیک ہے، آپ کی سٹیل ملے تو ٹھیک ہے، لیکن وہاں پہ نہیں چل رہا. اسی طرح سے میں اس کی مثال دیتا ہوں کہ ہمارے بیوروکریٹس جو ہیں وہ جب گورنمنٹ کے اندر ہوتے ہیں تو گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹس ٹھیک نہیں ہوتے. جب ان کو نوکریاں پرائیویٹ سیکٹر میں ملتی ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہاسپٹلز بھی بڑے شاندار ہیں، ایجوکیشن کے نیٹ ورکس بھی بڑے شاندار چلاتے ہیں. تو یہ ایک مسئلہ ہمارا ہے اور ہم انفارچونیٹلی جس جگہ کے اوپر اس وقت کھڑے ہیں، سچی بات تو یہ ہے کہ ہمارے پاس کوئی ڈائریکشن نہیں ہے. ہمارے پاس وہ ہوتا ہے نا کہ ایک قوم کی پہچان ہوتی ہے کہ اس قوم کی ایک خاصیت ہے، یہ اس کے اوپر وہ کوئی کمپرومائز نہیں کرتے یا اس کے اوپر وہ بڑے یکسو ہیں. ہم وہ لیک کر رہے ہیں. جب وہ لیک کریں گے تو پھر یہ ساری باتیں ہیں، تحریک انصاف نون لیگ پہ ڈال دے گی، نون لیگ پیپلز پارٹی پہ ڈال دے گی، پیپلز پارٹی تحریک انصاف پہ ڈال دے گی. یہ جو ایک سرکس قسم کی ہمیں وہ منظر نظر آتے ہیں وہ سارے کے سارے جو ہے وہ چلتے رہیں گے، کوئی کوئی رزلٹ جو ہے وہ نہیں نکلے گا، نہیں سامنے آئیں گے. اچھا اب اسی میں عمران آپ سے جانا چاہتا ہوں، ظاہر ہے یہ ساری صورتحال تو ہے، یعنی نیشنل ویژن ایک ہوتا ہے یا ایک وزڈم ہوتا ہے، وہ اوپر سے نیچے آتی ہے اور بالخصوص حکومت اس کی ذمہ دار ہوتی ہے. الٹیمیٹلی اگر بات کریں آپ کیا کہتے ہیں، یہ یہاں پہ تو کور کیا جا رہا ہے. حاجی آصف صاحب نے یہ بھی کہا کہ جناب یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ اس ملک سے بزنس باہر جا رہا ہے، یہ ایسی باتیں کی جا رہی ہیں. دوسری جانب آپ ڈیٹا اٹھا کے دیکھیں تو ہماری جو ایکسپورٹ کی پرسنٹیج ہے اس میں 12.32% جو ہے وہ کمی آئی ہے بجائے بڑھنے کے، یا کم سے کم برقرار رہتی. تو یہ جو باتیں کی جا رہی ہیں اس پہ کتنا یقین کیا جائے گا اور اس سے کتنا سنجیدہ ہم ہیں دکھائی دیتی ہے بالخصوص ہماری حکومت ہماری معیشت کے لیے؟ دیکھیں اعتزاز، اس حکومت سے نا کوئی بیانیہ نہیں بن پا رہا. یہ کبھی کرپشن کی بات کرتے ہیں، کبھی مہنگائی ختم ہونے کے دعوے کرتے ہیں. ابھی آپ دیکھ لیں کہ کل یہ خبر چلی ہے کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ہونے کے حوالے سے، تو اس کو شہباز شریف صاحب کی بڑی کامیابی قرار دے کر اس پہ شادیانے بجانے کی کوشش کی گئی ہے. تو اصل میں نا اس حکومت کو کوئی بیانیہ نہیں مل رہا. اگر ہم اسی چیز کو تھوڑا سا پیچھے جا کے دیکھیں، جب عمران خان کے دور میں کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ہوا تھا اور اس وقت 17 سال کی بلند ترین سطح پہ یہ پہنچا تھا، تو اسی نون لیگ نے کہا تھا کہ
करंट अकाउंट के सरप्लस होने के से तो मुईशत का कोई लेना देना नहीं, बल्कि ये मुईशत से के लिए खतरनाक होता है। पहले जब हमारी स्टॉक एक्सचेंज ऊपर जाती थी तो उस वक्त अपोजिशन में मौजूद यही जमातें कहती थी कि स्टॉक एक्सचेंज का आम आदमी की लाइफ से कोई जो है उसका असर नहीं पड़ता, इसका महंगाई और मुईशत से कोई लेना देना नहीं होता। लेकिन अब हम देखते हैं कि ये गंगा उल्टी बह रही है, और जब स्टॉक एक्सचेंज ऊपर को जाती है तो फिर इसको मुईशत से जोड़ने की बात की जाती है। लेकिन अब पिछले 3 दिन से हम देख रहे हैं कि स्टॉक एक्सचेंज भी नीचे आ रही है और तकरीबन 8,000 से ज़ायद पॉइंट जी स्टॉक एक्सचेंज गिरी है। तो इस चीज को लेकर हुकूमती जो बयानिया है ना वो कंफ्यूज है, इनको समझ नहीं आ रही कि क्या करना है। और अभी एक जो नई सूरत हाल डेवलप हो रही है उसमें इनको ये भी नहीं मालूम कि ये हुकूमत कितने दिन टिक पाएगी, क्योंकि ये जो मुज़ाकरात की बात चल रही है इसका अल्टीमेट जो एंड होना है, कंक्लूजन होना है, वो यही होना है कि नए इंतखाबात की तरफ चीजें जाएंगी। तो इस वजह से भी ये सारे कंफ्यूज हैं और ये वक्त गुजारी के लिए बयानात दे रहे हैं। अच्छा, अब ज़ाहिर है जब हम मईशत की बात करते हैं तो फिर कमर ज़ैदी अभी महंगाई की भी बात हुई, स्टॉक की भी बात हुई, हमारे करंट अकाउंट की भी बात हो रही है, ये सारी टर्मिनोलॉजीज अपनी जगह पे। लेकिन एक बात जो वज़ीर ख़जाना ने गुज़िश्ता रोज़ बात की इक़्तिसादी कमेटी इजलास में, उन्होंने कहा कि जनाब मामला ये है कि महंगाई हुकूमत ने कम कर दी है और यानी उसका स्लो डाउन हुआ है, उसकी जो रेशो बढ़ रही थी, लेकिन वजह यह है कि आम आदमी तक उसके समरात नहीं पहुंच रहे और उसकी वजह मिडल मैन है। तो ये बातें तो हमारे इजलासों में डिस्कस हो रही हैं, तो ये मिडल मैन कोई आज का फिनोमेना तो नहीं है, इसको भी दहाइयां गुजर चुकी हैं। बिल्कुल आप सही बात कह रहे हैं कि मिडल मैन कोई आज का फिनोमेना तो नहीं है। शबर जदी साहब आते थे, वो भी यही कहते थे कि हमारी मईशत बड़ी रोबूस्ट हो सकती है, लेकिन बीच में मिडल मैन का जो किरदार है उसे कोई नहीं देखता। तो मिडल मैन का किरदार है, अगर उसे देखना है तो किसकी जिम्मेदारी है वो उसका किरदार खत्म करने की, या किसकी जिम्मेदारी है आप मईशत के इंडिकेटर्स मुतकिल ना हो रहो तो आप जिम्मेदार नहीं होंगे। ये मतलब बड़ी रिस्की स्टेटमेंट है अगर वो दी जा रही है वजारत खजाना की जानिब से कि आपने इंडिकेटर्स बेहतर किए हैं, आप लोगों की हुकूमत है, तो एडमिनिस्ट्रेटिवली भी आप लोगों को देखना है कि उसका या मिडल मैन का अगर रोल आ रहा है तो उसको कितना आपने मिनिमाइज करना है, या उस मिडल मैन के रोल किस तरह से आपने रेगुलेट करना है। तो ये मुझे नहीं समझ करने पे लगे हुए हैं, लेकिन आम आदमी की जिंदगी देखें तो अनफॉर्चुनेटली वो उसी कर्व से गुजर रहा है जो कि वो पिछले अखबार में गुजर रहा था। तो यानी आपका मसला ये है कि आप तो जाहिर अपनी इकोनॉमिक फिगर्स अच्छी करके हमें दिखाते हैं कि बड़ी जबरदस्त इस गाड़ी की डेंटिंग होगी है, लेकिन अंदर से वो मैकेनिज्म होता है, अब वो आप आवाम को नहीं बताते कि ये चलती किस तरह है, ये चल किस तरह रही है, ये फायदा किस तरह पहुंचा रही है आवाम को। ना उस पर आपका एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल है, ना आपके पास कोई मैकेनिज्म मौजूद है कि उसके इंजन को आप दुरुस्त कर सके, खराबी की तरफ जा रहा है। आपके ये उसका तरीका कार है कि उसकी ड्राइविंग सीट पे कौन बैठा होगा, क्योंकि हमेशा से हमारे मुल्क के साथ मसला ये रहा है, खसूसन वजारत खजाना की बात की जाए या FDR की बात की जाए, यहाँ पे आए दिन हम PTI की भी मिसाल ले लेते हैं। असद उमर आए, फिर उसके बाद वजारत खजाना किसी और को सौंप दी गई। अब जो माशाल्लाह साहब आए हैं वो एक बैंक के, आपको पता है कि वो चीफ एग्जीक्यूटिव रहे हैं। तो आप पहले बंदों को रिप्लेस करने से आपकी मईशत बेहतर नहीं होगी, आपको कंसिस्टेंसी के साथ अपनी पॉलिसीज पे इंप्लीमेंट कराना होगा। मिडिल मैन के रोल कंसिस्टेंसी, ये बड़ी अहम बात की है होती थी, यानी PTI की PTI की भी हुकूमत अगर मिडिल मैन को रोकी थी, और ये भी मुस्लिम लीग नून की भी हुकूमत मिडिल मैन को रोकेगी, तो मुझे ये बताएं फिर फर्क क्या है, किसकी गवर्नेंस बेहतर है और किस मिडल मैन का किरदार अदा। यानी सिर्फ शिकवा है, लब पर हमें शिकवा दिखाई देता है। जिम्मेदारी बनती है कि इसके किरदार को मिनिमाइज करें और यहाँ से जो है जो आप इकोनॉमिक इंडिकेटर्स बेहतर करें, इसका इफेक्ट आम आदमी तक पहुंचे। बिल्कुल सही है। अच्छा, मैं सलमान, बिल्कुल वक्त हमारे पास 1 मिनट रह गया है, मैं आपसे जानना चाहूँगा, पंजाब हुकूमत जब गंदम किसान एहतजाज कर रहे थे उस वक्त उन्होंने कहा था हम किसान कार्ड का भी इजरा करेंगे, और ये सारा मामला इसलिए है, ये सारी पॉलिसी हम चेंज कर रहे हैं, मिडिल मैन का रोल खत्म कर देंगे, और हमने पंजाब में मिडिल मैन का रोल खत्म कर दिया। अब विफाक उस पर शिकवा खुना जी, इनको वही जिस तरह बात करें कि कन्फ्यूजन है, केओस है, समझ नहीं आ रही गवर्नमेंट को कि क्या बयान बनाए, कहाँ पे एक्शन ले, कहाँ पे रिएक्शन दे।
تو جب آپ انکمپیٹنٹ لوگوں کو گورنمنٹ دیتے ہیں تو پھر اسی قسم کے معاملات ہوتے ہیں، بھگت رہے ہیں۔ اور یہ خواجہ صاحب جو اسٹیٹمنٹس دے رہے ہیں یہ کورز کی اس کے اوپر نہ میرا اختلاف ہے۔ دیکھیں کرپشن کو جتنا پی ایم ایل این سمجھتی ہے، میرے خیال ہے روئے زمین کے اوپر کوئی نہیں۔ بس ٹھیک ہے، میرے خیال میں یہ آپ نے بڑا اسی پہ میرے خیال میں کلوزنگ ہونی چاہیے۔ وہ بیچارے وکٹم ہیں اس کے۔ نہیں اس کے اوپر نہیں رہ گی نا، آپ نے بڑی اہم بات کی ہے کہ کرپشن کو جتنا یہ حکومت سمجھتی ہے۔ اسی کے ساتھ ہی تمام پینلسٹ کا بہت شکریہ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔